السلام علیکم ویورس، میں ہوں نیار عباس اور آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل نباب عباس ویڈیوز۔ اگر ہماری ویڈیو پسند آ جائے تو اس کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں۔ پیارے ہم وطنوں، آج بہت ہی ایک دل خراش واقعہ سننے کو ملا ہے۔ ملک میں جو دہشت گردی کا کلا کما ہو گیا تھا، دہشت گردی نے پھر سر اٹھانا شروع کر دیا ہے۔ آج پشاور کی ایک جامع مسجد میں نماز جمعہ کے وقت ایک خودکش بمبار نے دھماکہ کیا ہے، جس میں بم کا وزن تقریباً 500 سے 600 کلو گرام تھا اور اس میں 200 بال بیرنگ تھے۔ اس سے 30 نمازی شہید اور 80 سے 90 کے درمیان شدید زخمی ہو گئے ہیں، شہادتوں کا امکان زیادہ ہے۔ تو ہماری سیکورٹی فورسز بہت کوشش کر رہے ہیں کہ ملک پہ دہشت گردی پہ قابو پا لیں، اور انہوں نے کافی حد تک قابو بھی پا لیا تھا، لیکن پچھلے 1-2 مہینوں سے خودکشی کے واقعات اور دہشت گردی کے واقعات رونما ہونا شروع ہو گئے ہیں۔ تو ہم سب مسلمانوں کی دعا ہے اور اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کو دہشت گردی سے محفوظ رکھے اور ملک دشمن عناصر کو نیست و نابود فرمائے، اور ہماری پاک فوج سے امید ہے کہ وہ جلد ہی ان دہشت گردوں کا مکمل طور پہ کلا کما کر دے گی۔